بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر اے محبوب بے شک ہم نے تمہیں بے شمار خوبیاں عطا فرمائیں تو تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو بے شک جو تمہارا دشمن ہے وہی ہر خیر سے محروم ہے۔